मुझे बहुत याद आता है। अदिल एक बारी मिल जा, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, मगर बेटा बहुत याद आता है। अभी 2-4 दिन में मैंने फोन किया था तो कह रहा था मैं आऊँगा, अब देखें कब आएगा, कब आता है। कहाँ है बेटा? लाहौर में। क्या नाम है उसका? अदील। बस बीवी मिली है तो बीवी ने दिमाग खराब कर दिया है। अल्लाह अकबर। तो ऐसा भी क्या तंग कर दिया कि माँ के लिए भी जगह नहीं है घर पर क्या? मैं गई थी रहने, मगर उसने रखा नहीं, फिर मैं चुपचाप उनसे बगैर बताए चली आई। तो अभी आप क्या पैगाम देंगी? वैसे ये लाहौर में ये चैनल देखा जाता है, पब्लिक न्यूज़, और बहुत अच्छे उस पर देखा जाता है, और तकरीबन हो सकता है कि आपकी आवाज़ आपके बेटे तक पहुंच भी जाए। तो कैमरे में देखकर आप क्या पैगाम देंगी? मुझे बहुत याद आता है। अदिल एक बारी मिल जा, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। इन माँ को आपके किसी पैसे की ज़रूरत नहीं है, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। ये बस आपको देखना चाहती हैं, आपको खुश देखना चाहती हैं। आप आएँ, माँ से मिलें, क्योंकि माँ के कदमों तले जन्नत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम ईद अस्सलाम। मुबारक। खैर मुबारक, आपको भी ईद मुबारक हो। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अच्छा, मुझे बताइएगा ज़रा, ईद कैसे सेलिब्रेट करती थी पहले आप, और अब कैसे कर रही हैं? पहले सेलिब्रेट करती थी जब मैं मेरी मतलब माँ बाप जिंदा थे, भाई बहन कंवारे थे, कुछ शादी वाले थे, तो एक साथ बड़ा मज़ा आता था। कपड़े भाई नए दिला देते थे, तो जूते दिला देते थे, मेकअप का सामान दिला देते थे। भाई मेरे मुझे बहुत प्यार करते थे, वो मुझे देते थे, मुझसे बड़े थे, बड़े हैं तो देते थे। फिर मेरी शादी हो गई। फिर मैंने वकालत की है। वकालत की ये है? हाँ, क्या बात है। हम लोग असल हैदराबाद के हैं, तो अच्छा। मैंने हैदराबाद में लॉ किया और मेरे भाई ने मेरी एजुकेशन करवाई, उसने मेरे को बहुत सपोर्ट किया। फिर मैंने 7 साल मैंने वहाँ पर वकालत की। तो फिर मैंने अप्लाई किया 2-4 जगह पर, तो फिर यहाँ पर श्री सदर्न गैस कंपनी में मुझे लीगल मैनेजर की पोस्ट में अपॉइंट किया गया है। ये जो हेड ऑफिस है ना सिविक सेंटर पर, जी हाँ, जी हाँ। इसमें मैंने 25 साल मैंने जॉब की वहाँ पे है, सर्व किया। जॉब सही। किया। मेरी शादी भी हो गई, उस दौरान मेरी शादी हो गई। फिर वो शादी भी अच्छी हुई, वो मियाँ भी अच्छा था, उसके पास वो स्टेट एजेंसी का करता था, और मैं भी कमाती थी। हम बड़ी खुशहाल ज़िंदगी गुजार। औलाद बच्ची नहीं, मर गई मेरी, हुई थी मगर बच्ची नहीं। फिर उसके बाद औलाद नहीं हुई दूसरी। और फिर मैं कराची में रह गए, भाई वगैरह वो बहनें वो हैदराबाद में रह गए। उनका आना कम हुआ मेरे पास। मेरे भाई मुझसे बड़े हैं, रिटायर्ड हैं, तो वो बेचारे बूढ़े हो गए हैं। अभी मैं उनको बहुत मिस कर रही हूँ, हैदराबाद में है, कि ईद के दिन वो आके मुझसे मिल क्या जाए। नाम है उनका? मोहम्मद सलीम। मोहम्मद सलीम। सलीम हैदराबाद में है। हैदराबाद में रहते हैं। अच्छा भाई, मोहम्मद सलीम अगर मुझे सुन रहे हैं तो उनसे भी दरख्वास्त है कि आपकी बहन यहाँ पर मौजूद है, और मुझे बड़ी खुशी हुई ये जानकर कि हमारे साथ वकालत करने वाली वकील जो एक माँ हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। अच्छा, इन तमाम माँओं की जो सरपरस्ती करती हैं फरजाना माँ जी, वो भी इस वक्त यहाँ पर आ चुकी हैं, और तमाम लोगों में वो अभी ईद भी मिल चुकी हैं तमाम माँओं से, तो उनसे हम गुफ्तगू करते हैं। आइए चलते हैं उनके पास। जी नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ वो माँ मौजूद हैं जिनकी सरपरस्ती में इतनी सारी माएँ यहाँ पर मौजूद हैं, और फरजाना माँ जी हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक आपको मेरी तरफ से, पब्लिक न्यूज़ की तरफ से। खैर मुबारक आप सबको भी। अच्छा, माँ जी मुझे सबसे पहले तो ये बताइएगा ज़रा, रमज़ान इन तमाम माओं का कैसा गुजरा है? क्योंकि मैंने जितनी माओं से बात की है उन्होंने कहा है कि
ہمیں سحری اور افطاری میں ایک یہاں پر رونق لگی ہوتی تھی. ماں جی ہمارے لیے سحری بھی بناتی تھی, افطاری بھی. الحمدللہ شکر ہے اللہ کا کہ اللہ پاک نے ہر بندے کی ڈیوٹی لگائی ہوتی ہے جس کو جستجو ہوتی ہے جو مانگنے کی. تو میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ مانگا کہ یا اللہ پاک مجھے حقوق العباد میں کا ایک ذرہ ذرہ عطا کر دے. تو میں کوشش کروں گی کہ میں اس کو پورا کر سکوں. تو اب کوشش میں لگی ہوئی ہوں. تو رمضان کا مہینہ تو وہ بابرکت مہینہ ہے جو کہ جس میں ایک پل بھی جو ہے نا وہ آپ ضائع نہیں کر سکتے ہو. تو بس میں اسی طرح میں لگی ہوئی ہوں. اللہ نے مجھے ہمت دی ہوئی ہے اور چلتا جا رہا سلسلہ. اچھا, یہاں پر بہت ساری مائیں ایسی ہیں جن کے بچے انہیں یہاں چھوڑ گئے ہیں, یا کچھ ایسے ہیں جو اپنے بہن بھائیوں کے لیے یہاں پر اس وقت انتظار کر رہے ہیں. عید کے موقع پر بھی ان کی خوشیاں مکمل نہیں ہیں. تو ان لوگوں کو کیا پیغام دیں گی آپ, کیا کہیں گی جو اس وقت آپ کو سن رہے ہیں, جو ان بس کے پورا رمضان بھی یہی کہتی رہی کہ رمضان میں آ کے ملو. عید کا تو ایک دن ہوتا ہے نا, رمضان کے تو 30 دن ہوتے ہیں, 29 زیادہ تر تو 30 دن ہی ہوتے ہیں. لیکن اگر وہ 30 دنوں میں نہیں انہوں نے ہماری سنی تو اب کیا سنیں گے. پھر بھی عید ہے, آنا چاہیے ان کو, آنا چاہیے, کیونکہ یہ بہت بڑا حساب ہوگا, بہت بڑا حساب ہوگا کہ یہ اس عمر میں ان کی آنکھیں جو ہے نا وہ آپ کا انتظار کریں گی. اور آپ سوچ نہیں سکتے ہو کہ آپ کو کیا پریشانی ہوگی ان کی تکلیف سے. آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ وجہ کیا ہے. وجہ یہ ہوگی کہ آپ نے اپنے بزرگوں کو ناراض کیا ہوا ہے. آپ اپنے بزرگوں کا خیال نہیں کرتے ہو. رمضان پورا گزر گیا. اب یہ ہوگا کہ آپ دیکھنا کہ قبرستان پہ نا جو دنیا ٹوٹ کے پڑی ہوگی اور زندہ لوگوں کے پاس کوئی نہیں آئے گا ملنے. اللہ اکبر. اچھا, عید کے موقع پر ویسے تو یہاں پر جتنی مائیں موجود ہیں انہیں دنیا کی ہر طرح کی سہولیات یہاں پر موجود ہیں, ہر طرح کا کھانے کی کوئی پریشانی نہیں ہے, رہائش کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ ایک چیز احساس سے رہ جاتا ہے. اللہ نے ایک رشتہ بنایا ہوا ہے جن کے جب آپ آنکھ کھولتے ہو تو وہ رشتے نظر آتے ہیں سارے. تو اگر 60 70 80 90 سال کی عورت جو ہوگی وہ اس نے کتنے دن وہ ان سالوں میں رات اور دن گزارے ہوں گے اپنے رشتوں میں. تو اگر اب بڑھاپے میں جب کہ اب ضرورت ہے ان کو, تو اگر وہ نظر نہیں آئیں گے تو ظاہر ہے وہ تکلیف تو ہوگی نا ان کو, اور انتظار بھی ہوگا. یہاں جتنی مائیں موجود ہیں ان کے اوپر ستم کے پہاڑ ٹوٹ چکے ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ مائیں اپنے بچوں کو دعائیں دے رہی ہیں. یہ کیسی اپنے ہستی رشتوں ہے کو ماں, بھی, اپنے رشتوں کو بھی. یہ ماں کیا ہستی ہے, یہ آپ بتائیں گی ماں کیا چیز ہے کیا یہ ہستی؟ ماں اللہ تعالیٰ نے ایسے نہیں اپنے آپ کو 70 ماؤں کے ساتھ رکھا ہوا ہے, ایسے نہیں رکھا ہوا. کیونکہ ماں تو ایسی جس طرح اللہ گناہ کرو اور بار بار معافی مانگو اور اللہ معاف کرتا ہے, اسی طرح ماں بھی ہے. اللہ نے یہ درجہ کسی اور پیغمبر یا کسی اور کے ساتھ کیوں نہیں دیا ہوا, اپنے ساتھ کیوں دیا ہوا ہے ماں کو؟ کیونکہ اللہ بھی معاف کرتا ہے. ہم گناہ کرتے ہیں اور اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں, ہم معافی مانگتے ہیں, اللہ بار بار معاف کرتا ہے ہمیں. اسی طرح یہ مائیں بھی ہیں. اسی طرح جب وہ سامنے آ جائے گا نا, اولاد آئے گی, کوئی رشتہ بھی آ جائے گا, کبھی گلہ نہیں کریں گی, ہنس کے گلے لگائیں گی. بالکل. اور گلا آپ کہہ رہی ہیں کہ اگر یہ دعائیں دے رہی ہیں اس وقت مائیں, تو اتنی مشکلات میں ہوتے ہیں بچے جو ہوتے ہیں, اتنی مشکلات سے دوچار ہوتے ہیں, مائیں پھر بھی دعائیں دے رہی ہوتی ہیں. خدا نہ خواستہ اگر ان کی ماں, ان کے منہ سے اگر کوئی ایک ایسا الفاظ نکل جائے جو عرش تک کو ہلا دے, تو کیا صورتحال ہو بات سکتی ہے؟ یہ ہے کہ یہ منہ سے تو نکالیں گی نہیں نا, کبھی نہیں نکالیں گی. جب اندر دل دکھا ہوا ہے تو وہ تو عرش تو ہلتا ہی ہلتا ہے. ماں کی آنکھوں میں آنسو ایسے میں دیکھ کر, میں کسی اور سے گفتگو کر رہا ہوں تو پیچھے دیکھ رہا ہوں کہ دوسری ماں کی آنکھوں میں آنسو ہیں, اور مائیں کہہ رہی ہیں کہ ہمارے دل پتھر ہو چکے ہیں بھی, لیکن پھر بھی دعائیں بچوں کو دے رہی ہیں. دعائیں, اور جب وہ سامنے بھی آئیں گے نا تو ایسے گلے لگائیں گی اور اتنا پیار کریں گی کہ اچھا, جب بھی ہم لوگ عمرہ پہ جاتے ہیں نا تو اگر کوئی پوچھتا ہے نا تو آپ نے دعا کیا کی, تو کیا اپنے بچوں کے لیے دعا کی, اپنے بچوں کے لیے دعا کی, اپنے بہن بھائیوں کے لیے دعا کی. تو یہ ہے, یہ رتبہ ماں کا ہے, یہ ماں کا رتبہ ہے, اور ماں کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا.